अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 27 तारीख है, जुम्मे का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 6:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की दो ही टॉप स्टोरीज हैं, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इंतहाई अहम केस की समाअत। अडियाला के मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब की जमात का मामला है, उनके नज़रिए और मंशूर का मामला है, उनके मैंडेट का मामला है, मखसूस नशिस्तों का मामला है और उनकी इत्तेहादी जमात यानी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का भी मामला है। उस मखसूस नशिस्तों के केस के ऊपर नज़रसानी की अपील की जो समाअत थी वो आज हुई और फैसला महफूज कर लिया गया। फैसला किस नौयत का आ सकता है? जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ 6:30 बजे, इस वक्त अभी तक फैसला नहीं आया है। इतलात ये हैं कि फ़ैसला अभी आने में थोड़ी देर है, जजेस भी चैम्बर में नहीं पहुँचे। लेकिन जिस तरह इसकी सुनवाई हुई, जिस तरह दलाइल दिए गए, जिस तरह टुच्चे टाउट सहाफ़ी और रिपोर्टर्स इसके ऊपर रिपोर्ट कर रहे हैं, उसके बाद आपको हम सबको इस बात का अदराक होना चाहिए कि किस नौयत का फ़ैसला आ सकता है। मेरे हिसाब से, मेरी ऑनेस्ट ओपिनियन के अंदर ये फ़ैसला हो चुका था 1.5 साल पहले। 9 फरवरी 2024 को ही सुना दिया गया था। अब ऐलान हो रहा है, बबांगे दोहल ऐलान हो रहा है कि ये भी एक एक्सट्रीम है। मेरी नज़र में बेशर्मी की एक्सट्रीम है कि हम कुछ करें और डट जाएं। तो देखते हैं थोड़ी देर बाद ये फैसला आ जाएगा। मेरी नज़र में जो दूसरी टॉप स्टोरी है वो हमारे निज़ाम को एक्सपोज करती है। वो टैक्स पेयर की जो एफर्ट्स हैं मुल्क को या रियासत को चलाने की, उसके मुंह के ऊपर ज़ोरदार तमाचा है जो कुछ आज स्वात के अंदर विटनेस किया गया। स्वात में जो हुआ, 15 जानें चली गई, कोई हेलीकॉप्टर मदद को नहीं आया। उसके ऊपर मैं कमेंट करूंगा, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे रहने से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि जो भी अब आपके नसीब में, आपकी प्लेट में आ चुका है, उसको हमातन गोश होकर चुप करके एक्सेप्ट कर लीजिए और वहीं बैठे बैठे ऊ कर लीजिए, क्योंकि इसके अलावा आप तो कर कुछ सकते नहीं है। ठीक है? मुर्दा जो जिस्म होते हैं ना, उनके अंदर भी करंट जो है तहरीक पैदा कर देता है, लेकिन बेगैरत के अंदर जो है तहरीक कोई नहीं पैदा कर सकता। मैं इतना कहना चाहूंगा, बस आप ऊ करते रहिए, एंजॉय कीजिए भाई। बेहतरीन चल रहा था, सत्ते ही खैरा भाई, सत्ते ही खैरा। और इधर निज़ाम लुट्टी पे है भाई। तनख्वाहें बढ़ाने के हवाले से इख्तियार दे दिया गया है कि आप अपनी तनख्वाहें जितनी चाहें बढ़ा सकते हैं अपने मामलात को मद्देनजर रखते हुए। यानी ये इख्तियारात अब दे दिए गए कौमी असम्बली के अरकान को। तो इसकी डिटेल्स मैं शेयर करूँगा। तो अभी सबसे पहली जो स्टोरी है उसके ऊपर मैं एक ट्वीट पढ़ रहा था। ये रावी साहब हसन अयूब इनको कहते हैं, इन्होंने ट्वीट किया हुआ है कि एक मखसूस नशिस्त भी तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को नहीं, एक भी मखसूस नशिस्त तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को नहीं मिलेगी और सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन की नजरखानी की दरख्वास्त ज़रूर मंजूर करेगी, क्योंकि मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का पहला फैसला आईन पाकिस्तान से मुतसादिम होने की वजह रद्दी है। या रावी है जो लिखना चाह रहे होंगे वो यही है। तो अब आप अंदाज़ा कीजिए कि फ़ैसला किस नौयत का होगा जब ट्वीट्स या कमेंट्स इस नौयत के आ रहे हैं। कुछ मज़ीद अपडेट्स आ रही हैं कि खबर है कि PTI को मखसूस नशिस्तें देने वाले जज आज नजरसानी पर फैसला तहरीर कर रहे हैं, मुतादिद दोस्त कर रहे हैं। फिर क्या आ जा रहा है कि आईनी बेंच मखसूस नशिस्तों का फैसला सुनाने ताहाल कब्र अदालत नहीं आया और इसका इंतज़ार जारी है। मैं जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं उनकी कुछ बातें आप तक शेयर कर देता हूँ। जैसे राजा मोहसिन एजाज हैं, वो कहते हैं द लॉन्गर द वेट फॉर द वर्डिक्ट द मोर इट सीम्स दैट ए मिक्स्ड डिसीजन माइट बी ऑन द टेबल। यानी कि कोई बैलेंस करने की उनका मतलब है कोशिश की जा रही है, इंतज़ार तवील होता जा रहा है। अच्छा, बहुत सारे हमारे दोस्त इसके ऊपर शदीद वावेला मचा रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं। आज जब इसकी समातें हुई हैं उसका कुछ अहवाल मैं आपके सामने रख देता हूँ। जब वर्डिक्ट आ जाएगा वो तो डिटेल्स आएंगी। मुख्तसर वक्फा जो हुआ पहला, उसके बाद दूसरे में मखसूस नशिस्तें नजरसानी केस जुम्मे के रोज़ 4:15 बजे फिर वक्फा हुआ और समात मुलतवी नहीं हुई। साकिब बशीर कहते हैं समात से ऐसे लग रहा है जैसे जल्दी है, तेज़ी है, जैसे ज़मीनुद्दीन खान साहब की फौरी चले तो अभी एक लम्हा ज़ाया किए बगैर हुकूमत को सारा माल गनीमत बांट दें। बहरहाल कुछ आगे चलकर भी यही होना है, इंतज़ार करें, देख लेते हैं। अच्छा, जो रिमार्क्स थे वो रिकॉर्ड का हिस्सा होते हैं। उसमें जिसने रिमार्क्स, जैसे जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहब हैं, इन्होंने रिमार्क्स दिए। रिकॉर्ड देखें तो PTI ने खुद गलतियाँ की। लगता है PTI ने सारी कौम को हैजान में रखा हुआ है। गलती PTI वकला ने की जिसकी मज़ीद तरबियत की ज़रूरत है। और हामिद खान साहब को भी कह दिया कि आप जैसे लोगों को जो है ना प्रैक्टिस छोड़ देनी चाहिए।
تو میرا سوال یہ ہے کہ وہ ججز جن کے کنڈکٹ کے اوپر بہت سارے سوالات ہیں ان کو نہیں چھوڑ دینی چاہیے؟ ایویں ہی سوال ہے، مطلب اس ملک کے اندر سوال تو پوچھ کوئی سکتا نہیں ہے، سوال پوچھ رہا ہوں بھائی۔ ویسے تو آج کل جو صحافی ہیں، جو واقعتاً صحافی ہیں، انہیں کہہ دینا چاہیے کہ ہمارا بھی صحافت سے کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ صرف جو ٹی وی چینل میں کام کرتے ہیں وہ صحافی ہیں، باقیوں کا صحافت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جس طرح سے نظام عدل سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا اب نظام عدل سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور اسی طرح سے ہر ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کا ہر اس چیز سے کوئی تعلق نہیں ہے جس سے وہ بار بار کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، گو کہ ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہ جسٹس امین الدین خان صاحب کے ریمارکس ہے کہ ایک تاثر یہ دیا گیا کہ جیسے خواتین کو ان کے حق سے محروم رکھا جا رہا ہے، خواتین سے نشستیں لے کر مردوں کو نہیں دی گئیں، یہ جسٹس امین الدین خان صاحب بڑی بات کر دی سر، آپ نے کمال ہی کر دیا۔ جسٹس جمال مندوخیل صاحب کہتے ہیں ہم نے وہ دے دیا جو مانگا ہی نہیں گیا تھا، تو پھر ہمیں ہی گالیاں پڑ رہی ہیں۔ ان کو لگتا ہے سوشل میڈیا بہت غور سے دیکھتے ہیں۔ جسٹس نعیم اختر افغان کہتے ہیں پی ٹی آئی وکلا کی غلطیاں ہیں، ان وکلا کو بھی تربیت کی ضرورت ہے، پی ٹی آئی نے اس کیس کے حوالے سے پوری قوم کو ہیجان میں مبتلا کر رکھا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل کہتے ہیں کہ نظر ثانی درخواست میں ریلیف لینے کے لیے عاجز ہونا پڑتا ہے۔ سنیے، نظر ثانی کی درخواست میں ریلیف ہونے کے لیے عاجز ہونا پڑتا ہے۔ جو چیز ہنس کے لے سکتے ہیں وہ لڑ کر نہیں لی جا سکتی۔ میں نے سنا تھا کہ انصاف لینے کے لیے عاجز ہونا یا جابر ہونا نہیں بلکہ سائل ہونا ضروری ہوتا ہے۔ انصاف لینے کے لیے ہنس کر بات کرنا نہیں، رو کر بات کرنا نہیں، بات کرنا ضروری ہوتا ہے۔ جب جج یعنی انصاف دینے والا یہ کہے کہ جو کام آپ کا عاجزی سے ہو سکتا ہے وہ آپ لڑ کر کریں گے تو وہ کام نہیں ہوگا، تو میں کہتا ہوں کہ اللہ ہی حافظ ہے۔ کیسے کر لیتے ہو یار بھائی، میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر۔ حامد خان سے تلقی کے ریمارکس میں جب جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے یہ ریمارکس دیے ہیں، اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا یہ ریاکشن ہے۔ میں معذرت چاہوں گا، تھوڑی بہت آپ کو بھی مکھیاں ڈسٹرب کر رہی ہوں گی، مجھے بھی کر رہی ہوں، مجھے کٹ لگا ہوا ہے شاید اس وجہ سے۔ سپریم کورٹ میں جاری مخصوص نشستوں نظر ثانی کے مقدمے میں تحریک انصاف کے ساتھ جو رویہ اپنایا گیا وہ آئین، انصاف اور جمہوریت کے بنیادی اصولوں کے کھلے تضاد میں ہے۔ یہ میڈیا ونگ پی ٹی آئی کا وہ شیئر کرتا ہے۔ یہ صرف ایک سیاسی جماعت کا مقدمہ نہیں، یہ ہر اس ووٹر کا مقدمہ ہے جس کا مینڈیٹ ریاستی بندوبست کے ذریعے چوری کیا گیا۔ جسٹس صلاح الدین پنور کی بینچ سے علیحدگی کے بعد بھی سماعت کو فوری طور پر جاری رکھا جا رہا ہے، جو عدالتی اصولوں کے منافی ہے۔ یہ بینچ مخصوص نشستوں کے نظر ثانی مقدمے کی سماعت کر رہا ہے، لیکن بینچ میں شامل اکثریتی ججز وہ ہیں جنہوں نے ابتدائی فیصلہ سنایا ہی نہیں تھا۔ پہلے سنائے گئے فیصلے پر الیکشن کمیشن نے عمل نہیں کیا، بجائے اپنے فیصلے پر عمل درآمد کرانے کے مقدمہ چلا کر عوامی ووٹ کے ساتھ حق کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی میڈیا ڈپارٹمنٹ کی جانب سے جاری کیا جانے والا اعلامیہ ہے، وہ سب اپنی جگہ کے اوپر۔ میرا سوال یہ ہے کہ آج کتنے لوگ پی ٹی آئی کے تھے جو اس کمرہ عدالت کے اندر مخصوص نشستوں کے کیس کا فیصلہ سننے کے لیے موجود تھے؟ آپ کو لگتا ہے کہ پورے پاکستان کو سپریم کورٹ کے باہر کھڑا ہونا چاہیے تھا؟ پی ٹی آئی کا ورکر تو بہت بڑی تعداد میں ہے نا، آ جاتا باہر کھڑا ہوتا، نہیں تھا۔ یہ وہ سوال ہے۔ اور پھر وہ حامد خان صاحب جو آج کھل کر بول رہے تھے، اگر یہ ایک سال پہلے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت کے اندر اسی طرح سے کھل کر بات کر رہے ہوتے تو شاید آج یہ کسی اور ٹون میں، کسی اور تم تراک کے ساتھ گفتگو کر رہے ہوتے۔ میں حیران ہوں کہ اس وقت کی ان کی خاموشی نے آج اس نہج پر پی ٹی آئی اور مخصوص نشستوں کے معاملوں کو لا کر کھڑا کر دیا۔ ہمارے بہت سارے دوستوں کی سٹوریز ہیں، جیسے زبیر علی خان ہیں، ہمارے دوست ہیں، ملک سے باہر جا چکے ہیں، وہ کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی بھی سیاسی کمیٹی ختم کرنے پر رضامند تھے، سیاسی کمیٹی ختم ہونے کے بعد صرف کور کمیٹی کو فیصلے کا اختیار حاصل ہوگا۔ عمران خان نے گزشتہ ملاقات میں فیصلہ سازی اور سیاسی حکمت عملی میں سستی کا شکوہ کیا۔ مرکزی قیادت نے بانی پی ٹی آئی یعنی عمران خان صاحب سے سیاسی کمیٹی ختم کرنے کی تجویز منظور کی۔ پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی ختم کرنے کی تجویز اور پی ٹی آئی قیادت میں فیصلہ سازی کا فقدان ہے، اور سیاسی کمیٹی ختم کرنے کی تجویز سامنے آ گئی ہے۔ اچھا جناب، اب آ جاتے ہیں جو چیز مجھے آج سب سے زیادہ تکلیف دے رہی ہے، وہ یہ ہے کہ 15 زندہ جیتے جاگتے انسان جو حالات اور توقعات کی بھیڑ چڑھ گئے، اس کی طرف کسی کی توجہ نہیں۔ نہ کوئی ڈیزاسٹر مینجمنٹ، نہ کوئی فورکاسٹ کا سسٹم، نہ کوئی الارم اور وارن کرنے کا سسٹم۔ کچھ کوتاہ بینی جو ہے وہ سیاحوں کی اپنی بھی ہوتی ہے، لیکن یہ 15 لاشیں، تھم نیل کے اوپر آپ وہ دیکھ سکیں گے، ریکٹینگل باکس کے اندر یہ تصویر لگی ہوئی ہے سینٹر میں، یہ 15 کے 15 لوگوں کی آنکھوں کے سامنے ویڈیوز بنتے ہوئے سامنے ڈوب گئے۔ کوئی پوچھنے والا نہیں نظام سے کہ آپ کے پاس کوئی ایک انفراسٹرکچر، اور مشرف نے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی، پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی، پروونس، صوبہ، کے پی کے حکومت، یہ سب چیزیں پہلے کوئی بھی حکومت ہوتی، سوچیں کہ آپ نے کیا دیا عوام کو۔ آپ ایئر ایمبولینس کے دعوے پنجاب میں کرتے ہیں، کبھی کسی عام آدمی کو اس کا ریلیف ملا ہوگا؟ مجھے تو ابھی تک کوئی رپورٹ نہیں آئی اس کی۔
جو ہیلی کاپٹر وزیر اعلیٰ کے لیے ہوتا ہے وہ ہیلی کاپٹر عام آدمی کے لیے ہونا چاہیے, سیاحوں کے لیے ہونا چاہیے, تاکہ جو دور دراز سے آپ کے پاس آئے اس کے پاس یہ اختیار ہو کہ وہ اگر کہیں پرابلم میں آتا ہے تو کوئی ہلال احمر کی گاڑی, کوئی ایمبولینس, کوئی ایئر ایمبولینس, کوئی ہیلی کاپٹر اس کو ریسکیو کر سکے. یعنی 20 منٹ تک یہ لوگ اس انتظار میں رہے کوئی ریسکیو کرنے آئے گا, کوئی ریسکیو کرنے نہ آیا. ہائے ہائے, یہ اس ملک کا المیہ ہے. اشرافیہ انجوائے کر رہی ہے, وہ اپنے اس میں لگی ہوئی ہے. وزیر اعلیٰ KPK نے اس کے اوپر بہت زیادہ افسوس کا اظہار تو کیا ہے, لیکن ہم کون سا ایسا واقعہ ہے جس کے اوپر افسوس کا اظہار نہیں کرتے, اور ہمارے ٹیکسز کے اوپر عام آدمی کو ملتا کیا ہے اس کا ادراک بھی سب کو ہے. یہ اتنا افسوسناک واقعہ ہے. اس کے بعد آپ بطور سیاح, عام آدمی, کامن سٹیزنز جن کو سوائے شناختی کارڈ اور پاسپورٹ کے اس ملک کے اندر ملا کچھ نہیں ہے, بائی دا وے, معذرت کے ساتھ آپ کو خود اسٹرگل کرنی پڑتی ہے, آپ کو خود احتیاط کرنی پڑے گی. یہ میرا میسج ہے. فیصلہ آئے گا آپ تک پہنچا دوں گا. دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.